Welcome to my channel. Ready? Set, go. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabko Jummatul Mubarak ho. Aaj Jummatul Mubarak hai. Hum ja rahe hain Jumma padhne ke liye. Abhi kuch hamare dost ready ho rahe hain Jumma ke liye. Ye dekhiye. Inko sari raat sote nahi hai aur abhi inke kaam check kar le. Ye dekhiye. Ye آپ سر لیٹ کیوں ہو گئے؟ آپ نے جمعہ پڑھنے نہیں جانا؟ جانا ہے، میں نے فجر کی نماز پڑھنی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میں لیٹ سویا تھا. چلیں پھر جلدی کریں. بس ٹھیک ہے، میں اٹھنے لگا. جمعے کی تیاری کریں، جلدی کریں. اپنی بازی جمعے کے لیے جائے جا رہے ہیں. ہمارے آگے گدی لاور جا رہے ہیں، میرے روم میٹ. کچھ ہمارے دوست پیچھے رہ گئے ہیں، وہ بھی آ رہے ہیں پیچھے. کچھ تو ابھی سو کے نہیں اٹھے. یہ مسجد کے پاس پانی کھڑا ہوا ہے، نمازیوں کو بہت تکلیف ہوتی ہے. لاسٹ ٹائم بھی ہم آئے تھے تو ایسے ہی پانی تھا فرائیڈے والے دن. ہم مسجد کے پاس پہنچ چکے ہیں، ہم وقت پہلے ہی آ گئے ہیں، ایک گھنٹہ تقریباً میکسیمم. ہوا مانا شروع ہو گیا، بعد میں جگہ نہیں ملتی مسجد میں. ابھی یہاں پہ آپ کو سب کچھ خالی نظر آ رہا ہوگا بعد میں. اللہ مفتلی بو آپ رحمت. وعلیکم السلام. دیکھیے کتنا سکون ہے. ابھی آپ کو یہاں پہ نمازی ابھی آئے ہیں، خالی جگہ ملے گی پوری کی پوری. بعد میں آپ دیکھنا تھوڑی دیر کے بعد، یہاں پہ آپ کو اندر جگہ نہیں ملے گی. ماشاء اللہ بہت بڑی مسجد ہے بحرین کی، راسلمان میں مسجد فاروقیہ. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صل اللهم وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته وامتثال أمره، مصداقا لقوله سبحانه في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، والله عن خلفائه الراشدين المهديين سادتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أهل بيته وصحابته وأمهات المؤمنين، وأنا معهم برحمتك وفضلك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كل سوء ومكروه وفتنة. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام وبلاد المسلمين بسوء فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل دائرة تدور عليه. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر ذنوبنا ويسر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العزيز الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ويغفر الله لي ولكم. آمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا قربت ہو جان لو اس شخص کا مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس جو مال و دولت ہے سوائے ان کے جن کے پاس ہے اللہ ان پہ رحم فرمائے. جہالت انسان کی دشمن ہے، اور وہ توہم پرستی اور بکواس پر یقین رکھنا جاہلوں اور گمراہوں کی خوراک ہے اور اسے فروغ دینے والوں کے لیے نفع ہے. نتیجہ یہ انسان کے مذہبی، سائنسی، خاندان کے تمام پہلوؤں کو متاثر کرتے ہیں، اور زندگی کے دیگر پہلوؤں اور صحیح علم ذہن کو سمجھ اور ذہن کو معاف کر دیتی ہے، یعنی ذہن کو بالکل مفلوج کر دیتی ہے. ایسا یہ والا بڑا آئے گا، اس میں بڑا اس سے بڑا نہیں، بڑا نہیں. جمعہ پڑھ لی ہے، ابھی جمعہ پڑھ کے ہم باہر آ گئے. یہاں پہ خرید و فروخت ہو رہی ہے. حاجی صاحب کیا خرید رہے ہو؟ چلو جی حاجی صاحب، کوئی فیور ہے تو نہیں. تین کلو دینار
چلیں آ جائیں آ جائیں دلاور بھائی آ جائیں جمعہ پڑھ لیا ہم نے جمعہ پڑھ کے ہم گھر آ گئے واپس جا رہے ہیں ابھی اپنے فلیٹ کی طرف اوپر لائک سبسکرائب اینڈ شیئر مائی چینل